بلٹن میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. چونیا میں لیسکو کی غفلت کے باعث شہر بھر میں بجلی کے تاروں کے جال بچھے ہوئے ہیں جو شہریوں کے لیے کسی بھی نقصان کا باعث بن سکتے ہیں. مزید جانتے ہیں اشیوز کے نمائندے سید عامر حسین تقوی سے. عامر بتائیے گا کہ لیسکو کے اس غفلت پر عوام کیا کہتے ہیں. جی لیسکو کی غفلت سے شہر بھر میں بجلی کی ننگی تاروں کے جال بچھے ہوئے ہیں اور جو کسی بھی بڑے حادثے کا سبب بن سکتے ہیں. میں اس وقت موجود ہوں چونیا کی مرضی شاہراہ پہ جہاں لیسکو کی عدم توجہ کے باعث لیسکو کے پول پہ تاروں کے جنکشن بنے ہوئے ہیں اور ان تاروں کے جوڑوں پہ ٹیپ تک نہیں کی ہوئی. انہی پول کے قریب سے گاڑیوں کے ساتھ ساتھ پیدل چلنے والوں کا گزر ہوتا ہے جو کسی بھی بڑے حادثے کا سبب ہو سکتا ہے. یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ مین شاہراہ کی توسیع کے بعد لیسکو کے تقریباً پول شاہراہ کے اندر آ چکے ہیں جو آئے روز حادثات کا سبب بنتے ہیں. ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ لیسکو کو ان پول کو ہٹانے کے لیے واجبات ادا کیے جانے کے باوجود یہ پول بدستور قائم ہے. مزید جاننے کے لیے میرے ساتھ کچھ لوگ موجود آئیے ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ جی سید نہ بالکل سامنے آپ کے ہے کہ نہ یہ نہ جھوڑ بھی ننگے اور لوگ جی آ رہے ہیں جا رہے ہیں بچے بھی گزرتے ہیں اور یہ بڑے بھی گزرتے ہیں. اچانک آدمی ساتھ لگ سکتا ہے یہ تو نہ سراسر موت ہے. جیسے کہ آپ نے سنا کہ یہ واپڈا کی بہت بڑی غفلت ہے یہ کسی وقت اپنا کسی کی جان لے سکتی ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم نے ان کو ذاتی طور پہ کہا ہے کہ اس کا کچھ حل کیا جائے لیکن واپڈا اس پہ توجہ نہیں دے رہی. آگے بڑھتے ہیں. آپ کو بتائیں کہ لیاقت میڈیکل یونیورسٹی جام شروع کے ملازمین مطالبات کے حق میں